तुम्हारा भाई ऑस्ट्रेलिया से कब वापस आ रहा है? अब ये मैं कैसे बता सकती हूँ आपको कि वो कब आ रहा है? सीढ़ियों से सामने वो उतरते हुए भाई और भाभी की बातें सुन रहे थे, जो डाइनिंग टेबल पर बैठे ब्रेकफास्ट कर रहे थे। भाभी उनके लिए टोस्ट बना रही थीं और वो माथे पर बल डालकर भाभी से हमेशा की तरह उनके भाई के हवाले से पूछ रहे थे। वो बालों को कानों के पीछे उड़सती हुई अपनी ही धुन में गुनगुनाती चेयर घसीट के जा बैठ गई। क्या मैं इस गुफ्तगू का पार्ट हूँ? उसके भाई ने अपनी बहन की तरफ बड़ी मोहब्बत से देखा। ये बहुत पुरानी गुफ्तगू है बहना, मेरी प्यारी ज़ारा। वो सब उसे कभी कभी प्यार से ज़ारा कहा करते थे, क्योंकि ज़ारा अरीब और सरनाब की माँ का नाम था और उनके वालिद ने वो नाम सरनाब पर रखा था। तुम इसमें लगी तो बहस खासी लंबी खींच जाएगी। फिर क्यों शुरू करते हैं सुबह सुबह ऐसी गुफ्तगू? बख्तावर ने शौहर की तरफ देखते हुए तंज किया। भाभी, मेरे लिए भी टोस्ट बना दे। वो लाड से बोली तो बख्तावर शाह मुस्कुराई और अपनी लाडली के लिए भी टोस्ट बनाने लगी। छोड़ देना भाई, क्यों परेशान करते हैं भाभी को? उनके भाई को आना होगा तो आ जाएंगे, तुम क्यों उसकी तरफदारी करती हो? मैं तरफदारी कहाँ कर रही हूँ, मैं तो आपको ठंडा रहने का कह रही हूँ। मैं ठंडा ही हूँ। कितने साल हुए हैं तुम्हारी भाभी और मेरी शादी को? वो अदा से बोली। 6-7 साल भाई। तो बताओ कितने साल से वो ऑस्ट्रेलिया में बैठा हुआ है? तकरीबन 4 साल। मुड़ के आया? नहीं। वो मासूमियत से सर को नफ़ी में हिलाती हुई बता रही थी। इसके भाई को इस पर प्यार आया, उसके रुखसार पर हाथ रखते हुए सहलाने लगा। निकाह हुआ है तुम्हारा उसके साथ, कब तक वो यूं करता रहेगा? आ जाएंगे ना भाई, तुम्हारी बात हुई है? नहीं हुई तो फिर इतने मान से कैसे कहती हूँ कि वो आ जाएगा? बस आ जाएंगे, मैं जानती हूँ। आप भाभी पे ना चिल्लाएं, वो उनके भाई हैं, वो उसे कंट्रोल नहीं करती। आपसे ज़्यादा आपकी बहन समझदार है। वो नफ़ी में सर हिलाते हुए मायूसी से बीवी को देखने लगा। एक तो मैं तुमसे बड़ा परेशान। मुझसे क्यों परेशान है पता नहीं, बस हूँ। अपने भाई का बड़ा तरफ लेती हो ना, ये जो तुम दोनों मिलकर उसका तरफ लेती रहती हो ना, मेरा दिल करता है मैं यहाँ से भाग जाऊँ या कहीं फरार हो जाऊँ। बख्तावर और जरनाब ने एक दूसरे को देखते हुए हाय फाय किया। तो बस ये समझ लें कि हम दोनों उसके वोट हैं। काश ये वोटिंग ना होती तो मेरी बहन वहाँ फंसी ना होती। जरनाब अब सर को नफ़ी में हिलाती हुई उठ खड़ी हुई थी। मैं चली यूनिवर्सिटी, मेरा तो पेट ही भर गया। वो अपना बैग उठाती हुई आगे बढ़ गई थी तो बख्तावर ने मायूसी से शौहर की तरफ देखा। क्यों करते हैं? ऐसा करने पर मजबूर करता है तुम्हारा भाई। यूनिवर्सिटी ख़त्म तो हो जाने दें उसकी, वो भी तो पढ़ रही है ना अभी तक। हाँ तो इस साल ख़त्म हो रही है ना यूनिवर्सिटी, कुछ महीनों में। तो मैं भी परेशान हूँ बहन के लिए कि इतना हक भी नहीं है मेरा। चलें ठीक है, खा तो लें। खा रहा हूँ, वो सड़ू बनते हुए कहने लगा तो बख्तावर उन्हें प्यार से देखने लगे। अरीब शाह और बख्तावर खान की पसंद की शादी थी। वो दोनों मोहब्बत में थे और उनके घर वाले उनको मनाने से मान गए थे और इन दोनों की शादी हो गई थी। इर्तिज़ा बख्तावर का भाई था। जब बख्तावर शादी करके अरीब के साथ उसके घर चली आई तो इर्तिज़ा का अपनी बहन की तरफ आना जाना रहता था। वो एक खूबसूरत नौजवान था, मगर अपने ही जोम में रहने वाला, सख्त किस्म का, मगर बहन से बड़ी मोहब्बत करता था। इसीलिए वो यहाँ आता जाता रहता था। जरनाब से भी उसकी नज़रें मिलती रहती थी, शायद वो उसे अच्छी लगती थी। उसने बहन से डायरेक्ट निकाह की पेशकश की। वो जरनाब से निकाह करके ऑस्ट्रेलिया कारोबार के लिए जाना चाहता था। फिर जब वो वापस आता तो रुखसती हो जाती। इर्तिज़ा के बाबा आरिफ खान का अपना अच्छा खासा कारोबार था, मगर इर्तिज़ा अपनी मेहनत करना चाहता था और ये पेशकश बख्तावर ने अपने शौहर के आगे रखी। वो कुछ जुज़बुज़ का शिकार हुए। बहन से पूछा, इसको कोई एतराज़ नहीं था। न जाने क्यों उसने भाई के आगे सर झुका लिया था। शायद वो कहीं न कहीं इर्तिज़ा को पसंद करती थी। अरीब ने बहन की हाँ में छुपी हुई पसंदीदगी को नज़र में रखते हुए बख्तावर से हाँ कर दी और फिर कुछ ही अरसे में ज़ारा और इर्तिज़ा का निकाह हो गया। इर्तिज़ा निकाह के फ़ौरन बाद ऑस्ट्रेलिया चला गया था और यूं ही वक्त गुजरता गया। तकरीबन 4 साल हो चुके थे इर्तिज़ा को ऑस्ट्रेलिया में, और यूं ही जरनाब और उसके निकाह को भी। अरीब को रख रख कर यूं गुस्सा आता रहता था और वो यूं ही इर्तिज़ा को मौज़ूए बहस बनाया करता था, मगर उसके घर में बख्तावर और जरनाब इर्तिज़ा के बहुत वोट थे और वो इन दोनों औरतों के सामने हार सा जाता था। वो बिस्तर पर आड़ी तिरछी लेटी कॉल पर बात कर रही थी। कब आना है वापस? मैं भाई को वजाहतें दे देकर थक गई हूँ इर्तिज़ा। जानता हूँ। ज़रा बगौर लैपटॉप की टक टक सुन रही थी। काम कर रहे हैं? अब तो बंद कर दें यार। जब मुझसे बात कर रहे होते हैं तो थोड़ा सा वक्त तो मुझे दे सकते हैं। क्या मैं इतनी भी अहम नहीं हूँ आपके लिए कि सारे दिन में आपके पास मेरे लिए कुछ वक्त हो? नाराज़ क्यों हो रही हो?
रोज़ कॉल करता हूँ मैं तुम्हें, ऐसे में किसी से बात नहीं करता जितना मैं तुमसे करता हूँ। मैं बोलती रहती हूँ और आप सुनते रहते हैं। इसे बात की बात कर रहे हैं ना? कभी मैंने सुना नहीं है आपको। मैं बैठ के सुनना चाहती हूँ, मगर आप इतना बोलते ही नहीं कि मैं आपको सुन सकूँ। इर्तिज़ा ने लैपटॉप बंद करते हुए छत को घूरा। क्या चाहती हो तुम औरतें इतनी कॉम्प्लिकेटेड क्यों होती हो? मुझसे निकाह करने से पहले तो ये नहीं सोचा था कि मैं इतनी कॉम्प्लिकेटेड क्यों हूँ। अच्छा बाबा, इतनी संगीन क्यों हो रही हो? अब बात निकाह की कहाँ से आ गई? बीवी हो तुम मेरी, बार बार वो वक्त मत लाया करो सामने। क्यों? बुरा वक्त था। जनाब अब तकिए पर अपना सर छोड़ते लाल आंखों से बोली, 4 साल से मेरे निकाह में हो और अभी तक अपने मर्द को समझ नहीं पाई तुम। कैसा है मेरा मर्द? वो पूछने लगी। नर्म मिजाज है मगर ज़रा कम एक्सप्रेसिव है। नर्म मिजाज तो नहीं है, वो अदा से बोली तो आगे से थोड़ा सा हंसा। शुक्र है मोहतरम साहब हंसे तो सही, वरना मुझे लगता है कि आपके माथे पर तो हर वक्त बल ही रहते होंगे। अच्छा, तो तुम्हें लगता है मैं सड़ू किस्म का हूँ? हाँ ना, अनरोमांटिक किस्म के भी। अब वो हंसे जा रहा था। माशाल्लाह, लगता है आज बैटरी चार्ज है। आप हंस रहे हैं? मुझे हैरत हो रही है। आज तो मैं न जाने घोड़े गधे बेच के सोऊंगी। अच्छा, ये सब कुछ बेचने का इरादा कहाँ से आया? अब जरनाब हंस रही थी। फजूल में रूट बनते हैं, वैसे हैं नहीं। अच्छा, मुझे लगा तुम्हें रूट किस्म के हीरो अच्छे लगते होंगे। आपको किसने कहा कि आप हीरो हैं? वो उठ बैठ कर तकिया गोद में रखती हुई उससे पूछने लगी तो सामने पर्दे हवा से उड़ रहे थे। जरनाब उनको बगौर देख रही थी। क्या मैं हीरो टाइप नहीं दिखता तुम्हें? वो भी उठ बैठा था। तुम्हारे लिए हीरो टाइप बनने के लिए क्या करना पड़ेगा? पाकिस्तान आकर मुझे रुखसत करवाना पड़ेगा। और फिर क्या करना पड़ेगा? वो सर झुका गई तो चेहरा ब्लश हुआ था। आपने कहा मुझे अपने मर्द का नहीं पता। इतना तो पता है कि वो मुझे बख्शेगा नहीं। अब ब्लश होने की बारी इर्तिज़ा की थी। वो शदीद ब्लश हुआ था। लड़की, तुम मेरे आसान ख़ता कर रही हो तो फिर वापस आ जाए ना। जब वापस आ जाऊँगा ना तो डरती फिरोगी मुझसे। ये तो वक्त बताएगा कि मैं डरती हूँ कि नहीं। क्या नहीं डरती? वो पूछने लगा। ये सवाल क्यों किया? मेरे ख्याल में तुम्हें इतनी नॉलेज नहीं होनी चाहिए। वो लैपटॉप दोबारा खोलता अपनी बीवी से मुखातिब था। किस चीज़ की नॉलेज? रोमांस की। किसी से किया है कभी? वो सवाल पर कुछ जज्बुस सी हुई। नहीं तो। ये कैसा सवाल है इर्तिज़ा? आपको ऐसा क्यों लगता है कि मैंने किसी के साथ रोमांस किया होगा? वो रुहासी होती हुई बोली। अच्छा बाबा, रो क्यों रही हो? अब आपके साथ भी पर्दों में रहूंगी तो कर ली मैंने शादी। वो हंस रहा था। आप मेरे सामने आए ना तो 2-3 मुक्के मारूंगी इन सवालों पर। मार लेना, मार लेना। मैं तुम्हारी गुस्से वाली मार भी प्यार से खा लूँगा और शरारत वाली मार भी प्यार से खा लूँगा। वादा? मेरी जान, सर आँखों पर तुम्हारी हर चीज़। जब जब वो उसे मेरी जान कहता था वो जान निसार हो जाती थी। वो ब्लश होती हुई फ़ोन काट चुकी थी और छत को घूरती हुई फ़ोन सीने पे रखते हुए थी। एक तो ये बंदा उसके आसान ख़ता करके रख देता था और फिर लोग पूछते थे कि वो उसकी इतनी बड़ी वोट क्यों है। वो सर पर चपत मारती, करवट बदलती, ब्लश होती, आंखें बंद कर गई थी। अरसलान, क्या कर रहे हो? कुछ भी नहीं जरनाब। अरीब और बख्तावर का बेटा उसे जरनाब ही कहता था। वो छोटी सी जान उसकी जान खाए रखती थी। क्या कर रहे हो अरसलान? क्यों मेरे इर्द गिर्द घूम रहे हो? आपके बाल बनाने हैं। उसके लंबे घने खूबसूरत बाल खोलते हुए उनमें कंघी कर रहा था। ये अरसलान का मनपसंद मशगला था और वो उसकी छोटी छोटी मासूमियत यूं ही प्यार से बर्दाश्त करती रहती थी। अब वो आगे आते उसकी गोद में बैठ गया। क्या है, सैंडविच बना देंगी? अम्मी से नहीं कहा जाता ना तुमसे? नहीं ना, वो नहीं लाड उठाती। आपने उठाने हैं ना, आपने कहा था आप उठाएंगी। वो हंस पड़ी और उसके गाल चूमने लगी। हाँ, क्यों नहीं उठाऊंगी? जब तक मैं हूँ अरसलान को कोई शिकायत नहीं होगी। अच्छा, आप कहाँ जा रही हैं? मैं तो यहीं हूँ, वो प्यार से बोली। कहीं जाना है? वो फिर से पूछने लगा। तुम चाहते हो मैं कहीं जाऊँ? वो सर को नफ़ी में हिलाने लगा। मैं अपनी दोस्त नहीं खो सकता। मैं आपकी दोस्त हूँ? हाँ ना, सबसे अच्छी दोस्त। वो बाहें फैलाता बोला तो उसको अपने हिसार में लेती हुई भींच गई थी। मैं हूँ ना, मैं यहीं रहूँगी तुम्हारे पास हमेशा। सच मुझ? उसका नाक छेड़ती हुई प्यार से और अदा से बोली। तभी बख्तावर कमरे में दाखिल हुई। बिगाड़ के रखा है तुमने इसे। इतनी मोहब्बत देती हो कि ये रात को मेरे पास सो नहीं पाता और तुम्हारे पास आने की ज़िद करता है। अच्छा है ना, इतना प्यार देती हो कि ये मेरे बगैर रह नहीं पाता। कम से कम ये तो नहीं कहेगा ना फुप्पो बुरी थी। अल्लाह की पनाह लड़की, तुम हूर हो, जहाँ जाओगी अमन होगा। उसकी भाभी बख्तावर ने झुककर उसकी पेशानी चूमी।
ان میں بہت محبت تھی، وہ دونوں ایک دفعہ بھی نہیں لڑی تھی، اور یہ ان کے رشتے کی خوبصورتی تھی کہ وہ آپس میں امن بنا کے رکھتی تھی۔ اور عریب اس معاملے میں خوش نصیب تھا کہ اس کی بیوی ایک بہت بہترین عورت تھی جس نے گھر میں سکون بھرا ماحول قائم کیا تھا۔ زرناب کے ساتھ ایک اچھا اور خوبصورت بانڈ بنایا تھا، اور وہی بانڈ ارسلان اور زرناب کے بیچ بھی دکھتا تھا۔ کہاں ہو؟ پھولوں کی شاپ پر۔ وہاں کیا کر رہے ہو؟ پھول لینے آئی ہوں، آج روز ڈے ہے، میرے پاس تو کوئی نہیں ہے دینے کے لیے، تو میں خود ہی لینے آئی ہوں۔ یعنی تمہیں لگتا ہے کہ میں تمہیں پھول نہیں دے سکتا؟ آسٹریلیا میں بیٹھا ہوا شخص پاکستان پھول کیسے بھیج سکتا ہے؟ میرے ٹیلنٹس پر شک کر رہی ہو تم؟ آپ کے اندر کیا ٹیلنٹ ہے جناب؟ وہ دیکھ لیے ہیں میں نے، صرف میرا خون جلانے کے۔ میں تمہارا خون جلاتا ہوں؟ کوئی شک نہیں اس میں، جلاتے بھی ہیں اور جلا کے رکھتے بھی ہیں۔ آج تم تپی ہوئی ہو، ظاہر ہے محبت کے دن چل رہے ہیں، اور جس سے میں محبت کرتی ہوں وہ ہے ہی نہیں۔ وہ آئینے کے سامنے کھڑا ٹائی پہن رہا تھا، بے حد حسین لگ رہا تھا۔ اپنی نیلی آنکھوں میں دیکھتا ہوا اپنی عورت کے لفظ سن بڑا خوش ہوا تھا۔ تو محبت کرتی ہو مجھ سے؟ وہ سوالیہ ہوا۔ کیوں؟ 4 سال جس کے نکاح میں رہی ہوں اس سے محبت نہیں ہوگی مجھے؟ جب میں سامنے کھڑا ہوں گا تو کہو گی کہ مجھ سے محبت کرتی ہو؟ کیوں؟ کوئی شک ہے کہ نہیں کہوں گی؟ مجھے یقین ہے کہ تم کہو گی، مگر جب میں سامنے ہوں گا تو تمہیں شرم زیادہ آئے گی۔ وہ سر جھکائے ہوئے بلش ہوئی تھی۔ ڈھیٹ انسان، ڈراتے رہتے ہو مجھے اپنے آنے سے۔ میں واقعی ڈر جاتی ہوں۔ کس سے؟ میرے آنے سے؟ خود سے، دونوں چیزوں سے۔ وہیں رہو آسٹریلیا میں۔ وہ فون کاٹ گئی تھی اور وہ پیچھے ہنس پڑا تھا۔ ایک تو اس کا یہ ڈارک ہیرو سے ڈراتا ہی رہتا تھا۔ وہ گھر پہنچی تو پورا کمرہ پھولوں سے بھرا ہوا تھا۔ ہیپی روز ڈے مسز ارتضیٰ۔ وہ سارے کمرے کو بغور دیکھ رہی تھی۔ ہر کارڈ پر مسز ارتضیٰ لکھا ہوا تھا۔ تو میرے ٹیلنٹس کو اگنور کر رہی اس کے الفاظ یاد کرنے لگی۔ تمہیں لگتا ہے میں آسٹریلیا سے پاکستان پھول نہیں بھیج سکتا؟ اس نے پھول نہیں بھیجے تھے، اس نے تو سارا کمرہ پھولوں سے بھر دیا تھا۔ دونوں ہاتھ چہرے پر رکھتے ہوئے اس کی خوشی کا تو کوئی ٹھکانہ ہی نہیں لگتا تھا۔ وہ بار بار اس سے شکایت کرتی تھی کہ وہ اس سے محبت نہیں کرتا۔ کیا وہ محبت نہیں کرتا تھا؟ وہ پھولوں کی طرف دیکھتے ہوئے سوچ رہی تھی۔ کرتا تھا اور بے حد کرتا تھا۔ زرناب اس چیز کی گارنٹی لے سکتی تھی۔ اس وقت تو وہ باری باری پھولوں کو چومتی ہوئی محبت میں خوشگوار احساس لیے ہوئے تھی، جن احساسات کا کوئی مول نہیں ہوتا۔ انہیں بند کرتی تھی تو ایک شخص کے مسکراتی ہوئی شکل اس کے سامنے آتے تھے جو اس کا ہمسفر تھا۔ جب سے وہ ارتضیٰ کی نگاہ میں گئی تھی اس کو ہی اپنا سب کچھ مانا تھا۔ زرناب، زرناب، بختاور اسے پکارتی ہوئی کمرے میں داخل ہوئی۔ وہ اٹھ کھڑی ہوئی۔ جی بھابھی، بہت خوشی کی خبر ہے کیا؟ تم سن کر جھوم جاؤ گی۔ بتائیں تو صحیح کیا ہوا ہے؟ ارتضیٰ واپس آ گیا ہے کیا؟ مجھے بتایا کیوں نہیں؟ سرپرائز ہے نا۔ پھر آپ نے اس کا سرپرائز خراب کیوں کیا؟ کیونکہ وہ کہتا ہے کہ… کیا کہتا ہے؟ وہ کہتا ہے کہ اب تم سے ایسے ملاقات نہیں ہوگی، یعنی بس تمہیں رخصتی کے بعد ملے گا۔ وہ دونوں ہاتھ کمر پر رکھ چکی تھی۔ یہ کیا بات ہوئی؟ آ کے مجھ سے ملے گا نہیں اور ڈائریکٹ رخصتی کرنا چاہتا ہے؟ بھائی میں نہیں جا رہی پگلی، مان جاؤ۔ ایک تو آ گیا ہے وہ، اب اس کے پاس نہیں جانا چاہتی؟ بختاور اس کے رخسار پر ہاتھ رکھ چکی تھی۔ جانا چاہتی ہوں تو بس وہ کہہ رہا ہے کہ اپنی بیوی کو رخصت کر کے اپنے پاس لے آئے گا، پھر ملتی رہنا اس سے۔ تمہارا ہی تو ہے، کہیں جا تھوڑی رہا ہے، تمہارے پاس آ رہا ہے، مزید پاس۔ وہ بلش ہوتی جا رہی تھی، آنکھوں میں محبت تھی جو چمک رہی تھی۔ ایک نئے سفر کو زرناب تیار لگتی تھی۔ گھر میں دھوم دھام سے شادی کی تیاریاں شروع تھیں۔ وہ چھپ چھپا کر سب کچھ دیکھتی پھر رہی تھی۔ وہ جب سے آیا تھا چودھری کا چاند بنا ہوا تھا۔ زرناب اسے دیکھ نہیں پا رہی تو اس کے گھر والے آئے تھے، بہت سی خوبصورت چیزیں لائے تھے، مگر وہ نہیں آیا۔ ایون وہ تو فون پر بات بھی نہیں کر رہا تھا۔ کہاں نام لکھنا ہے یہ تو بتاؤ؟ نام تو دل پر لکھا ہوا ہے، مگر اتنا چھپ چھپا کر لکھنا کہ ساری رات بیٹھ کر بھی نہ ڈھونڈ پائیں۔ مہندی والی ہنسنے لگی۔ کیوں؟ اتنا پریشان کر رکھا ہے تمہیں؟ ہاں، بہت پریشان کر رکھا ہے، اور میں چاہتی ہوں کہ میں بھی اسے پریشان کروں، اسی لیے اتنا چھوٹے چھوٹے لفظوں میں لکھو کہ وہ ڈھونڈ ہی نہ پائے۔ آس پاس بیٹھی ہوئی لڑکیاں ہنسے جا رہی تھیں۔ زرناب کے ہاتھوں کی مہندی بڑی خوبصورت لگ رہی تھی۔ خوبصورت تو لگی ہی تھی، اوپر سے اس کا رنگ بھی بے حد چڑھ گیا تھا۔ وہ تو اپنی مہندی کو دیکھتی ہی رہ گئی۔ ماشاء اللہ، دیکھو تو صحیح، بہت پیار کرتا ہے میرا بھائی تم سے۔ یہ تو اس کے پاس جانے کے بعد پتہ چلے گا نا کہ وہ مجھ سے پیار کرتا بھی ہے کہ نہیں۔ تمہیں شک ہے؟ شک تو نہیں ہے، مگر بس یقین ہے کہ وہ میرا ہی ہے، مجھ سے پیار کرتا ہے، ہمیشہ کیا ہے۔ میں اس کے پاس جا رہی ہوں، سوچتی بھی ہوں تو دل دھڑکتا ہے۔ ارتضیٰ نے خود کو بغیر آئینے میں دیکھا۔ دولہا بنا وہ بہت پیارا لگ رہا تھا۔ وہ ہونٹ کاٹنے لگا۔ فون پر تو بڑی بڑی باتیں کرتی ہو، آج میرے سامنے آؤ، دیکھ لوں گا
مجھے جھیل پاتی ہو کہ نہیں؟ وہ بھی آئینے کے سامنے کھڑی خود سے ہی باتیں کر رہی تھی۔ بڑی بڑی باتیں تو کر لیں تم نے زرناب، اب وہ سامنے آئے گا تو کیا کرے گی؟ وہ سر پر چپت مار چکی تھی، دلہن کے روپ میں وہ بے حد حسین لگ رہی تھی۔ وہ کمرے کے چاروں طرف دیکھتی نروس لگتی تھی، بہت زیادہ نروس۔ کمرے کی کھڑکیاں کھلی ہوئی تھیں، اسی لیے وہ ہوا ہلکی ہلکی اندر آ رہی تھی۔ پردے اڑ رہے تھے، سردی کی راتیں تھیں۔ وہ گہرے سانس لیتی خود کو کمپوز کرنے لگی۔ اس وقت تقریباً رات کا 1 بج رہا تھا۔ وہ فنکشن میں اس کی نظریں خود پر محسوس کرتی رہی تھی۔ وہ اسے بڑی خوبصورت نظروں سے دیکھتا رہا تھا، کسی کی نظروں میں جیسے کسی کے لیے مان ہو ویسے۔ مگر وہ ہال سے اکیلے گھر لوٹی تھی کیونکہ اچانک سے ارتضیٰ کو کوئی کال آ گئی تھی اور وہ ہال سے ہی نہ جانے کہاں چلا گیا تھا۔ ہاں، مگر جانے سے پہلے نزدیک آتے ہوئے ارتضیٰ نے زرناب کا ہاتھ پکڑا تھا اور آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا تھا، میں آ جاؤں گا، میرا انتظار کرنا۔ وہ انہی الفاظوں کو سوچتی اس کا انتظار پچھلے 1 گھنٹے سے کر رہی تھی۔ تھکی ہوئی تھی، نیند آ رہی تھی۔ زرناب اب بستر سے اٹھنے لگی، پھر گہرا سانس لیتے ٹیک لگا گئی کیونکہ الفاظ کانوں میں گونجے تھے، میرا انتظار کرنا۔ وہ بستر سے ٹیک لگائے ہی سو گئی تھی۔ ارتضیٰ تقریباً صبح کے 6 بجے گھر واپس آیا تھا۔ کمرے کا دروازہ کھولتی اس کی نظر سامنے بستر سے ٹیک لگائے اپنی دلہن پر پڑی جو شاید سو گئی تھی۔ وہ بے ساختہ اپنا سر مسلنے لگا تھا۔ کل کی رات بڑی بھاری گزری تھی اس پر، مگر وہ لفظوں میں بیان بھی نہیں کر سکتا تھا۔ چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتا وہ اس کے پاس بیٹھ گیا۔ اس کا سر جو یوں ہی اکڑ سکڑ کے بستر سے لگا ہوا تھا وہ اپنے کاندھے پہ رکھ چکا تھا۔ نرمی سے چوڑیوں کا ارتعاش پیدا ہوا کیونکہ زرناب نے کروٹ بدلی۔ بے ساختہ اس کے وجود میں ہلچل ہوئی۔ وہ اٹھ بیٹھی اور پھٹی پھٹی آنکھوں سے ارتضیٰ کو دیکھنے لگی۔ اس شخص کو وہ 4 سال بعد دیکھ رہی تھی، اتنے قریب سے، اتنے پاس سے۔ ساری رات کہاں رہے؟ وہ اٹک اٹک کر پوچھنے لگی۔ وہ بغور اسے دیکھنے لگا۔ ابھی بھی وہ اتنی ہی حسین لگ رہی تھی۔ وہ بس ایک ایمرجنسی تھی۔ پاکستان میں کیسی ایمرجنسی آپ کے لیے؟ مجھے لگا آپ سارے کام آسٹریلیا میں چھوڑ کر آئے ہیں، یہاں تو صرف میں ہوں۔ کیا میں عام نہیں ہوں؟ زرناب کی آنکھوں میں موٹے موٹے سے آنسو چمکنے لگے۔ بولے نا، میں کچھ پوچھ رہی ہوں میری جان۔ وہ پھر سے جان نثار ہوئی۔ نہیں، کہیں مجھے میری جان، میں نہیں ہوں آپ کی جان۔ اگر جان ہوتی تو یوں ساری رات مجھے انتظار کی سولی پر نہ لٹکاتے، مگر میں لٹکی رہی کیونکہ آپ کو میری پرواہ ہی نہیں۔ زرناب میری جان، ایسا نہیں ہے تو پھر کیسا ہے؟ کہاں تھے ساری رات؟ کس کے ساتھ تھے؟ کل کی رات کیا تھا مجھ سے زیادہ اہم؟ تم سے زیادہ اہم کچھ بھی نہیں۔ اچھا۔ وہ بستر سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ میں چینج کرنے جا رہی ہوں زرناب، ارتضیٰ پکارنے لگا۔ وہ اس کا ہاتھ تھام گیا۔ چوڑیوں کا ارتعاش پیدا ہوا، مہندی سے بھرا ہوا خوبصورت ہاتھ۔ زرناب کو یاد آیا کہ کتنی چاہت سے اس نے اس کا نام چھپا کر لکھوایا تھا اور وہ تو ڈھونڈنے کے لیے آیا ہی نہیں تھا۔ چھوڑے میرا ہاتھ۔ نہیں چھوڑوں گا، میرے پاس بیٹھو۔ ارتضیٰ، میں نے کہا ہے میرا ہاتھ چھوڑے، اور میں نے کہا ہے کہ میرے پاس بیٹھو۔ اس دفعہ وہ اپنے ازلی انداز میں اور سختی سے بولا۔ اس کے انداز کی سختی نوٹ کرتی ہوئی چپ چاپ اس کے پاس بیٹھ گئی، سر جھکائے، انگلیاں چٹکھائے جا رہی تھی۔ کیا ہے؟ بولیں، میں سن رہی ہوں۔ کچھ بولنے کے لیے نہیں بٹھایا، تعریف کرنے کے لیے بٹھایا ہے۔ اچھا، کیسی تعریف کریں گے؟ بہت حسین لگ رہی ہو تم۔ لگ رہی تھی۔ وہ پھر سے ایک لفظ پکڑ گئی تھی۔ میرا مقصد ہے لگ رہی ہو۔ میرے دل سے پوچھو کہ میں کس مجبوری کے تحت تم سے دور رہا ہوں۔ اچھا، ساری مجبوریاں گن گن کر میرے ہی وقت کیوں آ جاتی ہیں آپ کے پاس؟ زرناب پلیز، تم تھوڑی دیر کے لیے تلخی کو ایک طرف رکھ سکتی ہو؟ کیوں؟ میں تلخی کو ایک طرف کیوں رکھنے لگی؟ یادگار رات ہوتی ہے جو گزر گئی اور آپ نے دل دکھایا ہے میرا۔ وہ اس کے دونوں ہاتھ تھامتے ہوئے چوم گیا۔ وہ سر تا پیر لرزی تھی۔ نزدیک جاتے ہوئے اپنے ہونٹ اس کے رخساروں پر رکھے تھے۔ زرناب کی آنکھیں جھکی تھیں، بند ہوئی تھی، ہونٹ ہلکے سے لرزے تھے۔ گلٹی ابھر کر معدوم ہوئی تھی۔ وہ اس قدر پاس تھا، خواب سے لگ رہا تھا۔ کیا ہوا؟ تمہارے وجود میں اتنی ہلچل کیوں ہوئی؟ اس کے کان کے پاس مدہوشی بھرے انداز میں کہنے لگا تو وہ تقریباً بے ہوشی ہوئی تھی۔ اس انداز پر وہ بے ساختہ خفگی بھری آنکھوں سے اسے دیکھنے لگی تو ان آنکھوں کو بھی باری باری چوم گیا تھا۔ ہاتھ دکھاؤ۔ کیوں؟ دیکھنا ہے، تعریف کروں گا۔ کس کی؟ وہ پوچھنے لگا۔ مہندی کی۔ تو دیکھیں۔ وہ ہاتھ اس کے ہاتھوں میں دے چکی تھی۔ بڑے پیارے، مہندی تمہارے ہاتھوں پر خوبصورت لگ رہی۔ یہ خوبصورتی مہندی کی نہیں، تمہارے ہاتھوں کی ہے، یا شاید مہندی کے رنگ کی۔ وہ بے ساختہ مکمل کر گئی۔ نہیں، تمہارے ہاتھوں کی۔ اچھا بتاؤ، میرا نام کہاں ہے؟
وہ پہلے والے جملوں میں اتنا کھوئی ہوئی تھی کہ بے ساختہ سر کو جھٹکتی اس کی طرف دیکھنے لگی۔ کیا کہا؟ میں نے کہا میرا نام کہاں ہے؟ یہ تو ڈھونڈنا آپ کا کام ہے نا، تو تم چاہتی ہو کہ میں محنت کروں؟ ہاں بالکل، میں ساری رات گھر سے باہر رہا ہوں، میرا دماغ کہاں کام کر رہا ہوگا؟ میرے لیے دماغ کو کام کروائیں، یہ میرا قصور نہیں ہے، جو بھی ایمرجنسی تھی خیر ڈھونڈیں۔ وہ چڑھتی ہوئی پھر سے بولی تو وہ ہنس پڑا۔ یہ ان کی شادی شدہ زندگی کی پہلی ہنسی تھی اور زینب اس ہنسی کو بغور محسوس کرتی رہی۔ اپنے کانوں میں اس گونج کو ہمیشہ کے لیے محفوظ کرنا چاہتی تھی وہ، اور شاید وہ کر بھی چکی تھی۔ یہ کھلکھلاہٹ وہ سننا چاہتی تھی۔ ساری عمر اس عورت کے دل سے بے ساختہ یہ دعا نکلی تھی، اب کوئی ہیلپ تو کرو۔ وہ ڈھونڈتا ہوا اسے کہنے لگا تو وہ خود کو پھر سے جھٹکتی اس کی مدد کرنے لگی۔ وہ دھیرے دھیرے لفظوں کو توڑ مروڑ کر اس کا نام ڈھونڈ چکا تھا۔ آدھا گھنٹہ لگایا تھا اس نے۔ زینب جیسے تھک سی گئی تھی۔ بنتے تو ایسے بڑے ہوشیار ہیں اور ایک نام نہیں مل رہا آپ کو؟ تم نے بھی نا سارے جگ جہاں کی کسریں نکالی ہیں، یہ نام اتنا مشکل سے لکھ کر؟ زینب ہنسنے لگی اور ارتضیٰ اس کی ہنسی دیکھ کر مدہوش سا ہوا۔ اس نے بھی دل ہی دل میں اس گونج کو تا حیات قائم رکھنے کی دعا کی تھی۔ تحفہ نہیں لوگی مجھ سے؟ دیں گے تو احسان ہوگا، نہیں دیں گے تو چپ کر کے سو جاؤں گی۔ پھر سے سو جاؤ گی؟ کیوں؟ ہو سکتا ہے میں نہ سونے دوں۔ وہ اس کے جھمکوں کو چھیڑتے ہوئے بولا۔ کل کی رات دور رہنے کے لیے تو نہیں تھی، میں پاس ہوتا تو کیا سونے دیتا تمہیں؟ وہ سرخ پڑی۔ ایسی باتیں نہیں کریں میرے ساتھ۔ اچھا تو کیسی باتیں کروں؟ شرافت والی باتیں کریں، جیسی باتیں تم فون پر کرتی تھی مجھ سے۔ وہ زیادہ بلش ہوئی۔ دیکھو فون پر باتیں کرنے میں اور سامنے بیٹھ کر باتیں کرنے میں فرق ہوتا ہے۔ اچھا تو سامنے بیٹھ کر کیسی باتیں کرنا چاہتی ہو؟ تو وہ سر جھکا گئی۔ اچھا گفٹ دینا، وہ رہاسی ہوتی ہوئی کہنے لگی۔ وہ دراز کھولتا ایک بہت خوبصورت باکس اس کے سامنے رکھ چکا تھا۔ ایک حسین سا ڈائمنڈ نیکلس تھا اس میں، اتنا حسین تھا کہ زینب کی نظریں ہی نہیں ہٹ رہی تھیں۔ اچھا پہنائیں گے یا میں خود پہن لوں؟ پہنانے کے لیے مجھے پہلے تمہیں ان سارے بوجھوں سے آزاد کرنا پڑے گا، اجازت تو دو۔ نہیں، میں خود ہی کر لوں گی، میں اتاروں گا، میرے لیے سجی تھی نا تو بگاڑوں گا بھی میں ہی۔ وہ اپنا ہونٹ کاٹنے لگی تو وہ انگلیاں آگے کرتے اس کا ہونٹ اس کے دانتوں سے چھڑوا چکا تھا۔ کوئی ضرورت نہیں، اتنی نادان نہیں ہو تم کہ یہ بھی کام میرا ہے۔ وہ ہنس پڑی۔ وہ آگے بڑھتے ہوئے دھیرے دھیرے اسے ہر زیور سے آزاد کرنے لگا تھا۔ اس کے ہلکے ہلکے لمس سے جیسے کس مساتی رہی اور وہ اس کی جھجک کو بغور محسوس کر رہا تھا۔ فطری سی جھجک تھی، وہ سب سمجھ رہا تھا۔ وہ آئینے کے سامنے اسے کھڑا کرتے ہوئے خوبصورت نیکلس پہنا چکا تھا۔ بہت حسین لگ رہی، لگتا ہے جیسے یہ تمہارے ہی لیے بنا ہے۔ وہ جھجکتے ہوئے اس کی گردن پر اپنے ہونٹ رکھ چکا تھا۔ وہ لرزتی ارتضیٰ کو وہ ہونٹ سفر کرتے جا رہے تھے۔ سفر کرتے کرتے وہ ہونٹ کچھ مزید زیادہ نیچے سفر کرنے لگے تو وہ بے ساختہ اسے روک چکی تھی۔ وہ کسمساتے ہوئے اس کی آنکھوں میں دیکھنے لگی۔ روک رہی ہو؟ کانپتے ہوئے ہونٹوں سے وہ سر کو اسبات میں ہلا گئی۔ ٹھیک ہے، کیا تمہیں وقت چاہیے؟ اس کے رخساروں پر ہاتھ رکھتے پوچھنے لگا تو وہ اسبات میں سر ہلا گئی۔ ارتضیٰ نے آگے بڑھتے اپنی بیوی کو بڑی محبت سے پیشانی چومی۔ ٹھیک ہے، میں ساتھ ہوں۔ ساری رات تم کہاں رہے؟ سمن خان ناشتے کی ٹیبل پر بیٹے سے مخاطب ہوئی تھی۔ زینب سیاہ رنگ کے خوبصورت کامدار جوڑے میں ملبوس تھی، حسین لگ رہی تھی۔ ساس کی بات پر بے اختیار شوہر کی طرف دیکھنے لگی جو نظریں چراتا ہوا بریڈ کھا رہا تھا۔ وہ مما میں بس بتاؤ نا ساری رات کہاں رہے؟ اس کے باپا بھی پلیٹ میں کانٹا چلاتے بیٹے کی طرف ہی مخاطب تھے۔ عارف خان بغور اسے دیکھ رہے تھے۔ پریشان کیوں لگتے ہو؟ کچھ ہوا تھا کیا؟ کچھ بھی نہیں، بس ذرا سی ایمرجنسی تھی۔ ایسی بھی کیا ایمرجنسی کہ اپنی شادی کی رات گھر چھوڑ کر چلے گئے؟ مما پلیز۔ وہ ماں کو دیکھتے ہوئے جیسے چپ رہنے کا مشورہ کر رہا تھا۔ اب وہ سر کو نفی میں ہلاتی ہوئی جیسے بیٹے کی عادتوں سے تنگ ہو ناشتہ کرنے لگی۔ زارا اب یہ تمہاری ہی ذمہ داری ہے کہ تم اس کو کیسے سدھارتی ہو، ہم تو تنگ ہیں اس سے۔ عارف خان چڑھ کر بولے تو زینب ہلکا سا ہنسی، جس پر ارتضیٰ نے ترچھی نظروں سے اس کی طرف دیکھا تھا۔ شام میں اریب اور بختاور آ گئے تھے اور ارسلان مل کر بہت خوش ہوئے تھے اور وہ بھی اپنی زرناب سے مل کر بے حد پیارے پیارے منہ بنا رہا تھا۔ ارتضیٰ ارسلان کو بغور دیکھ رہا تھا۔ دیکھو تو صحیح کتنا کمفرٹیبل ہے تمہارے ساتھ۔ اس کے کان کے پاس جاتے ہوئے چڑھانے لگا۔ کیا تمہیں بچے چاہیے؟ وہ سرخ پڑی اور ارسلان کو کوہنی ماری۔ چپ کر کے بیٹھو۔ کیوں چپ کر کے بیٹھوں؟ شادی ہوئی ہے، تمہیں بچے پسند ہیں نا؟ جانے کب سے؟ وہ ہونٹ بھینچتے ہوئے طنز کر رہا تھا۔ وہ ارسلان کو ارتضیٰ کی باتوں سے دور دھکیلنے لگی، کہیں وہ سن نہ لے۔ وہ خود تو سرخ پڑ رہی تھی اور بچے کا خیال بھی کر رہی تھی۔ بختاور نے اس کی گود سے ارسلان کو لے لیا تھا۔ سب سمجھ رہی ہوں میں، بھائی کے چونچلے ہیں کہ وہ تمہیں پریشان کر رہا ہے۔
بختاور نے آنکھ کو ونک کیا تو وہ مزید سرخ ہوئی تھی۔ چلو ہم چلتے ہیں، عریب نے بہن کے سر پہ ہاتھ رکھا۔ خوش ہو نا تم؟ جی بھائی میں خوش ہوں۔ اپنا خیال رکھنا۔ ارتضیٰ کی طرف بغور دیکھا۔ میری بہن کو پریشان مت کرنا۔ وہ سر جھکاتے ہوئے سر کھجانے لگا۔ آپ کی بہن مجھ سے زیادہ تیز ہے تو اسے ذرا میرا خیال رکھنے کے لیے بھی کہہ کے جائیں۔ بختاور اور وہاں موجود ہر شخص ہنس پڑا تھا۔ عریب نے اس کے کاندھے پہ ہاتھ رکھا تھا۔ مجھے اعتبار ہے تم پر، میں تو بس یوں ہی چڑھا رہتا ہوں۔ یہ رات کے کھانے کا وقت تھا، ارتضیٰ گھر میں نہیں تھا۔ اب کہاں چلا گیا یہ؟ آنے والے ہوں گے۔ وہ گھڑی کی طرف دیکھتے ہوئے کہنے لگی۔ وہ کچھ دیر کا کہہ کر گھر سے باہر گیا تھا اور جیسے ابھی تک آیا ہی نہیں تھا۔ 1-2 گھنٹے تو ایسے ہی گزر گئے۔ تبھی زرناب کی نظریں اچانک گیٹ پر پڑی۔ وہ گھر میں داخل ہوا۔ چہرے پر ہلکی سی پریشانی تھی مگر پیارا لگ رہا تھا۔ وہ مسکرائی تو ارتضیٰ بھی اسے دیکھتے ہوئے مسکرایا۔ پریشان لگتے ہیں؟ کچھ بھی نہیں۔ وہ اپنی ماں کو پکارنے لگا۔ بابا اس کے ساتھ ہی آ گئے تھے۔ کیا ہوا برخوردار؟ اب کیا مصیبت لائے ہو؟ عارف خان چڑ کر بولے تو وہ ہنس پڑا۔ بس آپ لوگوں سے ایک مدد چاہیے، میں کسی کو ساتھ لایا ہوں۔ کس کو؟ زرناب نے بے اختیار پوچھنے لگی۔ آ جاؤ۔ وہ بولنے لگا تو اندر ایک تقریباً 27-28 سالہ عورت داخل ہوئی جو بڑی حسین تھی۔ زارا بغور اس آتی ہوئی عورت کو دیکھنے لگی۔ ایک گلٹی تھی جو ابھر کر معدوم ہوئی تھی۔ نہ جانے کیوں ہاتھوں میں لرزش پیدا ہوئی تھی۔ عارف خان اور سمن خان بھی یہ منظر بغور دیکھ رہے تھے۔ کون ہے یہ؟ ارتضیٰ کی ماں اس سے سوال کرنے لگی۔ یہ میرے دوست کی بیوی ہے۔ تو پھر یہ یہاں کیا کر رہی ہے؟ وہ بڑے ادب سے پوچھ رہی تھی۔ آج کے بعد یہ کچھ عرصے تک یہیں ہمارے گھر میں رہیں گی۔ عارف خان نے بے اختیار اس کی طرف دیکھا تھا جیسے یہ بات ناگوار گزری ہو، مگر وہ کیوں نہیں کر پائے؟ ظاہر ہے وہ مہمان تھے۔ ان کے ہسبینڈ کہاں ہیں؟ سمن خان پوچھنے لگے۔ ارتضیٰ نے گہرا سانس لیا۔ کل بارات والی رات جنید میرا دوست آسٹریلیا سے پاکستان آ رہا تھا۔ ہاں تم نے بتایا تھا، اور تم نے یہ بھی تو بتایا تھا کہ وہ پہنچ گیا۔ عارف خان بولنے لگے۔ ہاں پہنچ تو گیا تھا۔ اسی رات گھر پر ڈاکوؤں کا حملہ ہو گیا اور اس میں جنید کی جان چلی گئی اور عائشہ اکیلی رہ گئی تو میں چھوڑ نہیں سکتا۔ وہ یہیں رہیں گی جب تک ان کے ماں باپ آسٹریلیا سے واپس نہیں آ جاتے۔ میں نے اکیلا نہیں چھوڑ سکتا۔ وہ ڈاکو پھر سے آ سکتے ہیں ایٹ لیسٹ جب تک وہ پکڑے نہیں جاتے۔ میں نے پولیس میں کمپلین کر دی ہے۔ میں ساری رات وہیں رہا۔ دوست کھویا ہے میں نے اور کوئی مصیبت نہیں چاہتا۔ آپ سمجھ رہے ہیں نا؟ زرناب چپ خاموش کھڑی تھی اور پیچھے کھڑی عورت بھی سر جھکائے انگلیاں چٹکائے جا رہی تھی جیسے وہ بھی ڈسکمفرٹ میں ہو۔ سمن خان آگے بڑھی اور اس عورت کو کاندھے سے تھاما۔ تم یہاں محفوظ ہو میری بچی، چلو میں تمہیں تمہارا کمرہ دکھاتی ہوں، آرام کرو۔ ترچھی نظروں سے بیٹے کو دیکھتے اس کی ماں آگے بڑھ گئی تھی اور جیسے ارتضیٰ نے گہرا سانس لیا تھا۔ وہ کمرے میں داخل ہوا تو سامنے ہی ٹہلے جا رہی تھی۔ کیا ہوا زرناب؟ کیوں ٹہلے جا رہی ہو؟ مجھے بتایا کیوں نہیں؟ کیا بتاتا؟ یہی جو سب کے سامنے بتا رہے تھے۔ کیا آپ کا اور میرا رشتہ اتنی بھی وقت نہیں رکھتا آپ کی نظروں میں؟ کیا آپ مجھے اپنی رات کی داستان سناتے کہ کہاں گزار کر آئے ہیں؟ کیا ہوا تھا؟ آپ کے دوست کا انتقال ہو گیا اور آپ نے مجھے بتایا تک نہیں۔ میں نے جانے کیا کیا کہتی رہی۔ کچھ تو کہہ سکتے تھے، کچھ تو بتا سکتے تھے۔ ان کی بیوی کو اٹھانے کے لیے آئے ہیں۔ زرناب ٹھیک ہے، آئی ایم سوری، میں سمجھ رہی ہوں، مگر پھر بھی مجھے بتا سکتے تھے آپ۔ وہ آگے بڑھتے ہوئے اس کے ارد گرد اپنا حصار بناتا، اسے اپنے نزدیک کھڑا کرتے اس کی آنکھوں میں دیکھنے لگا۔ کیا تمہیں مجھ پر یقین نہیں ہے یقین؟ میں نے کب کہا کہ یقین نہیں ہے؟ کیا تم مجھ پر شک کر رہی ہو؟ زرناب سر کو نفی میں ہلانے لگی۔ 2 دن کی دلہن ہوں میں اور اپنے شوہر پر شک نہیں کر سکتی۔ وہ ہنس پڑا۔ ٹھیک کہہ رہی ہو تم، مجھے معاف کر دو۔ مجھے تمہیں بہت خوبصورت وقت دینا چاہیے تھا مگر میں کیا کروں۔ وہ میرا اکلوتا دوست تھا اور خاص دوست تھا۔ ہم آسٹریلیا میں ساتھ رہے، جتنا عرصہ بھی رہے بہت اچھا وقت گزرا تھا اس کے ساتھ۔ کیا نام ہے ان کا؟ عائشہ۔ یہ کہتے ہوئے وہ مدھم پڑا۔ عائشہ پیارا نام ہے۔ کتنے سال ہوئے تھے ان کی شادی کو؟ تقریباً 5 سال۔ اچھا، یعنی ہم سے پہلے ہو گئی تھی؟ ہاں ہو گئی تھی۔ مایوس کیوں ہیں؟ مایوس نہیں ہوں، بس قسمت پر مایوس ہوں۔ کاش وہ واپس نہ آتا یہاں۔ شاید اس نے آنا ہی تھا، اگر وہ نہ آتا تو عائشہ کو کوئی نقصان پہنچ جاتا۔ وہ ڈاکو کیا کسی دشمنی میں آئے تھے؟ نہیں، پولیس نے تفتیش کی ہے، وہ چور ہی تھے، ان کا کوئی ذاتی مفاد نہیں تھا۔ جنید احتجاج نہ کرتا تو شاید ان کی جان بچ جاتی۔ تم ریلیکس رہو پلیز۔ میں ریلیکس ہوں۔ وہ پلٹنے لگی تو وہ پھر سے اسے اپنے نزدیک کھینچتے ہوئے اس کی آنکھوں میں دیکھنے لگا۔ آج بھی احتجاج کرنے کا موڈ ہے؟ پاس نہیں آ رہی میں اور نہ ہی آنے دے رہی۔ ڈر لگتا ہے مجھے۔ کس چیز سے؟
آپ سے فطری ڈر ہے یا یوں ہی مجھ سے ڈر لگ رہا ہے؟ اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے سوال کرنے لگا۔ وہ سرخ پڑی۔ فطری ڈر ہے، کپ کپاتے ہونٹوں کے ساتھ کہا تو وہ انگوٹھا اس کے ہونٹوں پر پھیرنے لگا۔ وہ کانپی تھی۔ کیا کر رہے ہیں؟ کچھ بھی نہیں۔ اچانک سے کمرے کی لائٹ بند ہو گئی اور وہ بے اختیار اس کے ہونٹوں پر جھکا اور جیسے کھوتا چلا گیا۔ کچھ منٹس کے بعد اس سے دور ہوا تو وہ کانپتے ہوئے ہونٹوں کے ساتھ قدم پیچھے لیتی کمرے سے باہر چلی گئی تھی اور ارتضیٰ ہنس پڑا تھا۔ کیسی ہیں آپ؟ بالکل ٹھیک ہوں۔ عائشہ اٹھ کھڑی ہوئی، ذرا اس کی طرف مسکراتے ہوئے دیکھنے لگی۔ کل آپ آئیں تو میں ٹھیک سے آپ کا ویلکم نہیں کر پائی۔ میں ذرا سکتے سی کی کیفیت میں تھی، میں سمجھ سکتی ہوں، آپ کی نئی نئی شادی ہوئی ہے۔ ہاں بالکل، مجھے خود ہی اس گھر میں 1 ہفتے سے کم ہوا ہے اور اتنا سب کچھ جلدی جلدی ہو رہا ہے تو میں سمجھ نہیں پا رہی تھی۔ میں سمجھ سکتی ہوں، میں بہت عرصے سے جانتی ہوں ارتضیٰ کو، وہ بہت اچھا مرد ہے، آپ خوش رہیں گے اس کے ساتھ۔ وہ بغور عائشہ کو دیکھنے لگی۔ آپ اتنے عرصے سے کیوں جانتی ہیں؟ وہ سوالوں میں تیز تھی، اسی لیے سوال کر گئی تھی۔ وہ جنید کا دوست تھا اور جنید میرا شوہر، تو میں جانتی ہوں اسے کافی عرصے سے۔ تکلیف میں ہوں گی نا؟ عائشہ نے سر جھکایا۔ اس کے چہرے سے لگتا تھا وہ بہت روئی، بہت زیادہ۔ آنکھیں سرخ پڑ رہی تھیں اور چہرہ سفید بے رونق۔ ظاہر ہے اس کا شوہر مرا تھا، اس کے چہرے ہی سے لگتا تھا کہ وہ بہت کچھ گنوا چکی ہے۔ وہ میرے سب کچھ تھے، اب تو میں سوچ رہی ہوں کہ وہ پاکستان واپس کیوں آئے۔ نہیں آنا چاہیے تھا، میں ضد نہ کرتی تو وہ کبھی میرے پاس نہ آتے، مگر وہ آ گئے اور پھر چھوڑ کر بھی چلے گئے۔ ایسا لگ رہا ہے جیسے خالی ہو گئی ہوں۔ زرناب نے آگے بڑھتے ہوئے اس کا ہاتھ تھاما تھا۔ روئے نہیں، مشکل وقت گزر جاتا ہے، میں جانتی ہوں آپ کا نقصان بہت بڑا ہے۔ اس نقصان کو کم کرنے کے لیے کچھ بھی کہوں گی تو الفاظ بے وقت ہی لگیں گے، مگر آپ کے غم میں آپ اکیلی نہیں، ہم ساتھ ہیں۔ تھینک یو۔ عائشہ اسے بغور دیکھتی رہی۔ زرناب بہت پیاری تھی، کوئی بھی اسے اتنا غور سے دیکھ سکتا تھا۔ ایسے کیا دیکھ رہی ہیں؟ تم بہت خوبصورت ہو۔ مسکرائی۔ تھینک یو۔ میرے ساتھ باہر چلو گی؟ ہاں کیوں نہیں، چلوں گی۔ لے چلیں گے تو ساتھ چلوں گی۔ وہ جیسے مسکرایا تھا۔ اور کب ارادہ ہے میرے پاس آنے کا؟ وہ دور ہوئی۔ اس کے علاوہ کوئی بات کرنی ہے تو ساتھ چلوں گی۔ ہاں اس کے علاوہ ہی باتیں کرنی ہیں۔ اور اس کے علاوہ کیا باتیں کریں گے؟ فیوچر کے بارے میں۔ اور فیوچر میں کیا ہے؟ جیسے کہ بچے۔ وہ پھر سے بلش ہوئی۔ ارتضیٰ ہنس پڑا۔ ارے مذاق کر رہا ہوں۔ اس کے ارد گرد اپنا حصار بنایا، پیشانی چومی۔ کچھ کپڑے میں نے بستر پر رکھے ہیں، وہ پہننے ہیں تم نے؟ اچھا ہاں نا۔ اس کے رخساروں پر انگلیاں پھیرنے لگا۔ میں تمہارے ساتھ وقت گزارنا چاہتا ہوں، وہ وقت جن میں یادیں ہوں، وہ وقت جن میں تم صرف میرے پاس رہو اور میں تمہیں دیکھتا رہوں اور تم بولتی رہو۔ میں ہی بولتی ہوں اور آپ سنتے ہی رہتے ہیں ہمیشہ۔ وہ چڑھتی ہوئی بولی۔ تو آج میں بولوں گا نا، تم سننا۔ سچ کہہ رہے ہیں؟ بالکل سچ۔ وہ کچھ ہی دیر میں تیار ہوئی تھی۔ اور کیا تیار ہوئی تھی؟ ارتضیٰ اسے دیکھتا ہی رہ گیا۔ میرا دل کر رہا ہے میں تمہیں قید رکھوں۔ قید کریں گے مجھے؟ ہاں میرا دل کر رہا ہے میں تمہیں قید کر کے رکھوں، جیسے تمہیں کوئی نہ دیکھے۔ میری نظریں نہیں ہٹ رہی تو میں تمہیں باہر لے کر چلوں گا تو کون کون تمہیں دیکھے گا؟ نہیں کرنی مجھے اپنی بیوی کی نمائش۔ وہ روٹھے ہوئے بیڈ پر بیٹھ گیا اور ہنستے ہوئے اسے دیکھنے لگی۔ سچ کہہ رہے ہیں؟ ہاں نا۔ میرا دل خراب ہو رہا ہے مجھ سے؟ وہ اٹھ کھڑا ہوا۔ نہیں نا، تمہیں کوئی دیکھے گا اس سے؟ اتنی محبت کرتے ہیں مجھ سے؟ ہاں نا، بہت زیادہ۔ آنکھیں نکال دوں میں کسی کی بھی، اگر کوئی تمہاری طرف آنکھ اٹھا کر بھی دیکھے۔ کہیں ایسی جگہ لے چلے نا جہاں کوئی نہ ہو۔ وہ اس کے گلے میں باہیں ڈال چکی تھی۔ بالکل ایسا ہو سکتا ہے، بڑی ہوشیار بیوی ہے میری۔ میں تمہیں دنیا سے چھپا کر بھی کہیں اچھی جگہ لے کے جا سکتا ہوں جہاں صرف تم رہو اور میں۔ 5 منٹ انتظار کرو۔ کیا کر رہے ہیں؟ وہ آگے بڑھنے لگا تب اس کا ہاتھ تھام گئی اور ارتضیٰ اس کی اس ادا پر جیسے فدا ہوا تھا۔ اس کے ہاتھ میں اپنا ہاتھ بہت اچھا لگا تھا۔ اچھا ایک وعدہ کرو۔ وہ پلٹتے ہوئے اس کی آنکھوں میں دیکھ کر کہنے لگا۔ لیں کیا وعدہ؟ میں جب تم سے دور جاؤں گا تم مجھے یوں تھام لو گی۔ وعدہ کرو۔ آئی پرومس۔ جب دور جانے لگیں گے میں یوں ہی پکڑ لوں گی، قید کر لوں گی۔ وہ بلش ہوتے ہوئے کہہ رہی تھی تو وہ آگے بڑھ گیا اور اسے جاتے ہوئے دیکھتی رہی۔ اسے ایک بہت خوبصورت جگہ پر لے کر آیا تھا، ساحل سمندر کا وہ حصہ جہاں کوئی نہیں ہوتا تھا۔ اتنی جلدی بکنگ کیسے کروائی آپ نے؟ اپنے شوہر کو بہت ہلکے میں لیتی ہو تم۔ وہ آگے بڑھی، اپنا ہاتھ اس کے سینے پہ رکھا۔ ہلکے میں تو نہیں، بہت خاص سمجھتی ہوں، سر آنکھوں پر رکھتی ہوں۔ حال دیکھے میرا، محبت میں پاگل سی ہو گئی ہوں، اسی لیے دور رکھتی ہو مجھے خود سے۔ وہ اس کی کمر کے گرد اپنا حصار بناتے ہوئے سختی سے اسے خود میں بھینچنے لگا۔ کبھی نہیں سدھریں گے نا؟
कभी नहीं। मोहब्बत से कोई मर्द बाज आता है क्या? और ऊपर से तुम मेरी इतनी हसीन मोहब्बत, बताओ मैं कैसे रहूं होश में? होश में रहना किसने है? मैं तो चाहती हूँ कि आप होश में ना रहें। जनाब उसके होठों पर उंगलियां फेरते हुए अपने शौहर के होश बेहाल करने के लिए तैयार लगती थी। क्या कर रही हो? वो मदहोशी में बोला। ऐसे तो फिर मैं होश में नहीं रह पाऊंगा, फिर तुम मुझे रोकती रह जाओगी। वो हंस पड़ी। बहुत अच्छे हैं आप, मुझे डर नहीं लगता। और अगर डर नहीं लगता तो पास क्यों नहीं आने देती? उसके गले में बाहें डालते हुए उसकी आंखों में देखने लगी। इम्तिहान मेरी जान, इम्तिहान। जनाब ने पहली बार उसे मेरी जान कहा था और आज इर्तिज़ा खान उस पर जान निसार हुआ था, मगर कह नहीं पाया, बस उसकी आंखों में देखता रहा। जान ले रही हो ना मेरी? आओ चलें। कहाँ ले जा रहे हैं? समंदर के पास। सच में? हाँ ना? लहरों तक चलेंगे। उसका हाथ थामता उसे समंदर तक ले आया था और दोनों के पांव पानी में थे, मगर इर्तिज़ा ने उसे सख्ती से थामा हुआ था। इतना ख्याल रखेंगे तो मर वर जाऊंगी मैं। ख्याल रखूंगा तो नहीं मरोगी ना? अगर ख्याल नहीं रखता तो डर जाता। दोनों हंस रहे थे। हवा तेज थी और जनाब के बाल उड़ रहे थे। इतनी खूबसूरत क्यों हो तुम? आप भी तो बहुत प्यारे हैं। ये भी तो बताएं आप इतने प्यारे क्यों हैं? उसके रुखसारों को छेड़ती बोलने लगी तो वो उसे ही देख रहा था। इतनी मोहब्बत करती हो मुझसे? हाँ, जब से अपने निकाह में लिया है ना आपने। मोहब्बत ही तो कर रही हूँ। एक सवाल पूछूं? अब वो वापसी की तरफ जा रहे थे। पानी की लहरें दूर हो रही थीं। वो गीली रेत पर पाँव छोड़ते जा रहे थे। हाँ पूछो। अगर मैं इतनी पसंद आ गई थी मुझे बताया क्यों नहीं? डायरेक्ट निकाह के लिए क्यों कहा? उसे देखता रहा। जरनाब को कभी उसने ये चीज़ नहीं बताई कि इर्तिज़ा ने ऐसा क्यों किया था। क्योंकि मैं तुम्हें खोना नहीं चाहता था। ये जो ऐसे रिलेशनशिप्स होते हैं ना, जिनमें बातें होती हैं, रातों को जागा जाता है, इकरार होते हैं, ये पायदार नहीं होते। वो उसे सुन रही थी, उसकी सोच सुन रही थी। मैं तुम्हारी इज्जत करना चाहता था कि तुम कॉल करो तो मैं रातों को भी उठ बैठूं कि मेरी बीवी की कॉल आ रही है। खुदा की कसम, ऑस्ट्रेलिया में टाइमिंग कोई भी हो रही होती थी, मैं कितना भी थका हुआ होता था तुम्हारी एक बेल पर उठ बैठता था। इसलिए नहीं कि तुम मेरी गर्लफ्रेंड थी या मैं तुमसे मोहब्बत करता था, इसलिए कि मेरी नज़रों में तुम्हारा मर्तबा इतना बुलंद था कि मैं डर के उठ बैठता था कि मेरी बीवी का फ़ोन है, न जाने उसे क्या ज़रूरत है, न जाने वो किस कंडीशन में मुझे फ़ोन कर रही है। तुम सारी रात जगाती थी और मैं खुशी खुशी सारी रात जागता था। इसलिए नहीं कि मैं तुमसे मोहब्बत करता था या तुम मेरी गर्लफ्रेंड थी, इसलिए क्योंकि तुम मेरे निकाह में थी, मेरी बीवी थी। मुझे जगाने का तुम्हें हक़ था, तुम जगा सकती थी। हमारी हुई कोई भी बात नाजायज़ नहीं थी। अगर मैंने तुम पर हक़ जताया होगा तो मेरा हक़ था, अगर आज भी जता रहा हूँ तो मेरा हक़ है। ऐसी बातें करेंगे तो मैं पागल हो जाऊँगी इर्तिज़ा। क्यों पागल होना है? मैं तो तुम्हारा ही हूँ। वो आगे बढ़ते हुए उसकी बारी बारी रुखसार चूमते, उसके गले में फिर से बाहें डालती, अपना सर उसके सीने पर रख गई। मैं बहुत मोहब्बत करती हूँ आपसे, बहुत ज़्यादा। एतमाद करती हूँ मुझ पर, खुद से ज़्यादा। वो सर उठाकर उसकी आंखों में देखने लगी। ये क्यों पूछा? बस क्या पता वक्त पर काम आए। मैं चाहता हूँ तुम कुछ करो या ना करो, अपने शौहर पर तुम्हें एतमाद होना चाहिए। वो कोट के बटन दुरुस्त करता हुआ पलटा। सुनो, मैं कुछ सोच रहा हूँ। वो सोफे पर बैठी अपने बालों का जूड़ा बना रही थी। क्या सोच रहे हैं? मुझे बच्चे चाहिए। क्या? वो अटक अटक कर बोली। जरनाब अपना होंठ काटने लगी। इसलिए मुझे क्या करना होगा? वो भी अदा से बोली। इर्तिज़ा ने अपनी पुश्त पर अपनी बाहें बांधी और उसकी तरफ इतराते हुए देखने लगा। हाँ, मसला ही यही है कि तुम मुझे अपने करीब ही नहीं आने देती। वो मज़ीद होंठ काटने लगी, ब्लश हुई। मुझे आपसे डर लगता है। क्यों? वो उसके करीब कदम बढ़ाने लगा। ये आप क्या कर रहे हैं? उसे नज़दीक आते हुए देखकर कहने लगी। वही कर रहा हूँ जिससे तुम्हें डर लगता है। आप ऐसा नहीं कर सकते, वो मज़ीद खिसकती हुई बोली। वो खुद को पीछे कर रही थी। सोफे पर बैठती हुई भी वो डरने लगी थी। मेरे ख्याल से तुम भूल रही हो, तुम मेरी बीवी हो। मैं जो चाहे कर सकता हूँ तुम्हारे साथ, तुम मेरी प्रॉपर्टी हो। वो उसको कॉलर से पकड़ती अपने नज़दीक खींच गई थी। वो शरीर नज़रों से उसे देखने लगा। कितनी तेज़ हो, आप मेरा कॉलर क्यों पकड़ा है? अगर मैं आपकी प्रॉपर्टी हूँ ना तो आप भी मेरी प्रॉपर्टी हैं। वो अपना होंठ काटने लगा। देखें ये क्या हरकत है? नहीं करना चाहिए। मैं करती हूँ ना तो मुझे डांटते हैं और अपना होंठ भी ना काटें। अच्छा, वरना क्या करोगी? जो मैं करूँगी ना वो आप सह नहीं पाएंगे। वो आंखें गोल करता उसकी आंखों में देखने लगा। मैं सहना चाहता हूँ, बताओ ना क्या करोगी? वो पास गई, वो से ही महसूस कर रहा था। आंखें बंद की थी। क्यों? मेरी खुली हुई आंखों के साथ नहीं कर सकती कुछ? आंखें बंद करें ना, वो लाड से बोली। वो आंखें बंद कर चुका था। जरनाब बेख्तियार उसके होंठों पर झुकी थी। जो जगह वो काट रहा था वो खुद काटने लगी।
वो कुछ सिसका। वो दूर हुई शरीर नज़रों से अपने शौहर को देखा जो ब्लश हुआ। बड़ी तेज़ हो और कहती हो कि मुझसे डरती हो। तभी उनके कमरे पे दस्तक हुई। दस्तक शदीद थी। दोनों ही उठ खड़े हुए। जरनाब तेज तेज कदम उठाती कमरे का दरवाज़ा खोल चुकी थी। सर, वो आयशा मैडम को पैनिक अटैक आया है, वो संभल नहीं रही। इससे पहले कि जरनाब कमरे से बाहर निकलती, इर्तिज़ा बहुत तेज़ कमरे से बाहर निकला था, जैसे भागा हो। जरनाब बगौर उसकी बेकरारी देखते हुए वहीं कुछ देर ठहर सी गई थी। वो आयशा के कमरे में दाखिल हुई तो सामने ही उसका पैनिक अटैक संभाल रहा था। उसके हाथ अपने हाथों में लेते हुए सहला रहा था। जरनाब कुछ लर्जी थी। आयशा ने जाने क्या पैनिक अटैक में कहे जा रही थी। वो ना जाता तो मैं अकेली ना पड़ती, वो अटक अटक कर ये कह रही थी। समन खान भी वहीं पे थी। आयशा का दूसरा हाथ उन्होंने थामा हुआ था। वो भी बगौर बेटे को देख रही थी जो उसके हाथ सहला रहा था। तुम ठीक हो जाओगी, तुम्हें कुछ नहीं होगा, मैं ठीक हो जाऊंगी। और वो भी इर्तिज़ा की तरफ ही देख रही थी। तुम हो तो मैं ठीक हो जाऊंगी, तुम्हें होना होगा, तुम्हें जीना, तुम्हें जुनैद के लिए जीना, तुम्हें अपने पेरेंट्स के लिए जीना है। तुम बहुत बहादुर हो आयशा। हाँ मैं हूँ। वो कुछ ही देर में इर्तिज़ा की मदद से ठीक हो गई थी। जरनाब बगौर सवाल बंद कर उनके सामने खड़े थे। आयशा भी बगौर उसे ही देख रही थी। समन खान भी जरनाब को ही देख रही थी, जो शायद किसी सवाल के साथ खामोश खड़ी थी। मैं जान सकती हूँ इर्तिज़ा, आपके पैनिक अटैक को कैसे कंट्रोल कर सकता है? इर्तिज़ा, तुमने तो कहा कि जुनैद तुम्हारा दोस्त था, क्या ये भी तुम्हारी दोस्त है? जानने और दोस्त होने में फ़र्क होता है। तुम शक कर रही हो मुझ पर? वो बेख्तियार बोला। नहीं, शक नहीं कर रही, मैं सवाल कर रही हूँ। न जाने क्यों वो सह नहीं पाई थी या सहना नहीं चाहती थी, मगर ये एक लम्हे का असर था। वो सवाल कर बैठी थी। आयशा उठी और जरनाब के मुकाबल खड़ी हुई। हमारे बीच में कुछ नहीं है जरनाब, मेरे शौहर जुनैद, मैं उनसे बहुत मोहब्बत करती थी। अलबत्ता एक चीज़ है जो तुम नहीं जानती। इर्तिज़ा आगे बढ़ा। आयशा प्लीज़, नहीं, मुझे सुनने दें इर्तिज़ा, मैं सुनना चाहती हूँ। क्या है वो चीज़, बताएं। जुनैद, मैं और इर्तिज़ा एक ही यूनिवर्सिटी में पढ़ते थे। एक वक्त था जब इर्तिज़ा मुझे पसंद करता था। तुम यूँ कह सकती हो कि मोहब्बत करता था। इर्तिज़ा ने आंखें सख्ती से भींची थी। मगर जुनैद इसका बेस्ट फ्रेंड था। मुझे मालूम था इर्तिज़ा और मेरे बीच में क्या है। हमारी लड़ाई हुई, हम अलग हो गए, वो हमारा ज़ाती मसला था। फिर जुनैद ने शादी के लिए मुझे प्रपोज़ किया और उस वक्त मैं इस कंडीशन में थी कि मैंने उस प्रपोज़ल के लिए हामी भर ली। इर्तिज़ा मुझसे लड़ा नहीं था क्योंकि जुनैद दोस्त था इसका। अलबत्ता इर्तिज़ा ने जुनैद को सब कुछ बता दिया था। जुनैद को बुरा लगा कि वो इतना करीब दोस्त थे, मगर फिर भी उसने अपना रिलेशन जुनैद से छुपाया। मगर फिर वो मान गया जब इर्तिज़ा ने उसे कहा कि अब हमारे बीच में ऐसा कुछ भी नहीं है, हमारी शादी हो गई। इर्तिज़ा और मैं दोस्त नहीं थे, बस एक ताल्लुक़ था जो जुनैद की वजह से हमारे बीच में था, इज़्ज़त का ताल्लुक़। वो इर्तिज़ा जो मुझसे मोहब्बत का दावेदार था, अब मैं उसके दोस्त की बीवी थी। आखिर में हमारे बीच की हकीकत बस यही थी और अभी भी यही है। वो आगे बढ़ गया, बहुत आगे। इर्तिज़ा की तरफ देखी भी थी तो वो बहुत दूर नज़र आता था। फिर उसे तुम मिली। जब तुम पसंद आई तो इर्तिज़ा ने इंतज़ार नहीं किया, तुम्हारे साथ कोई ताल्लुक़ नहीं बनाया, फ़ौरन तुमसे शादी कर ली। जब वो कहता है कि वो तुम्हें दूसरी निगाहों से देखता है तो वो गलत नहीं कहता। जरनाब न जाने क्यों पलट गई और तेज़ कदम उठाती वहाँ से बाहर निकल गई। इर्तिज़ा ने गहरा सांस लिया था। अपना ख्याल रखना, तुम्हारे माँ बाप आज शाम तक आ जाएंगे। मम्मा आप रहें आयशा के साथ, मैं आता हूँ। वो कमरे से तेज़ तेज़ कदम उठाता हुआ बाहर निकला था। जरनाब घर में नहीं थी, शायद वो घर छोड़कर चली गई थी। इर्तिज़ा को ये चीज़ बहुत बुरी लगी थी, बहुत ज़्यादा। इतनी छोटी सी बात पर वो घर कैसे छोड़ सकती थी? क्या उसे अपने शौहर पर एतबार नहीं था? हाँ, उसकी गलती थी, उसे अपना माजी उसे बताना चाहिए था, मगर वो ऐसे कैसे घर छोड़कर जा सकती थी? अगर वो कहती थी कि इर्तिज़ा में अना थी तो हाँ थी। अगर वो घर छोड़कर गई थी तो वो उसके पीछे नहीं गया था। हुआ क्या है जरनाब? बताओगी नहीं तो समझ में कैसे आएगा? भाभी, मुझे कुछ बात नहीं करनी, मैं बस आराम करना चाहती हूँ। क्या मैं अपने घर नहीं आ सकती? अरीब अपनी बहन को बगौर देख रहा था, जिसने रो रो कर आंखें सुर्ख कर ली थी। हाँ तुम आ सकती हो मेरी जान, मगर अचानक से भाई प्लीज़। कुछ नहीं हुआ, मैं बिल्कुल ठीक। भाभी आप जाएं, भाई को लेके जाएं। बख्तावर और अरीब लेकर बाहर चली गई। वो दोनों भी परेशान लगते थे। समन बेटे के सामने बैठते हुए उसकी तरफ देखने लगी। इतनी सारी बातें तुम्हारी ज़िंदगी में चल रही थी, तुम्हें हमें बताना चाहिए था ना। बीवियाँ हसास होती हैं, इसीलिए ये सारी बातें प्रोसेस करना बहुत मुश्किल। अब जाओ उसे लेकर आओ। तुम्हारी शादी को वक्त ही कितना हुआ? 1 माह, अभी बहुत मुश्किल से वो भी पूरा नहीं हुआ और वो घर छोड़कर चली गई है। जाओ लेकर आओ अपनी बीवी को। मैं नहीं जाऊँगा, उसे घर छोड़कर नहीं जाना चाहिए था। बीवी से आना करोगे?
اسے میری عزت رکھنی چاہیے تھی، میں نے اس کی عزت رکھی ہمیشہ، کیا وہ میری نہیں رکھ سکتی تھی؟ سمن خان خاموشی سے بیٹے کو دیکھتی رہ گئیں۔ میں آسٹریلیا جا رہی ہوں، میرے ماں باپ آ گئے ہیں، یہاں کا گھر بیچ رہی ہوں میں، وہ نم انداز میں کہہ رہی تھی۔ بابا اسی لیے آئے ہیں، میں نہ بلاتی ان کو مگر ان کا آنا ضروری تھا۔ تم کیوں اپنا گھر چھوڑ کر بیٹھی ہو؟ آپ یہاں کیوں آئی ہیں؟ پلیز زرناب وہ مت کرو جو غلط ہے۔ جو میں نے بتایا وہ ماضی تھا، شوہر کھویا ہے میں نے، 5 سال کی شادی تھی ہماری، بہت محبت کرتی تھی جنید سے، وہ چلے گئے مجھے چھوڑ کر۔ عائشہ پھر سے رونے لگی تھی۔ پینک اٹیکس آتے ہیں مجھے کیونکہ میں نہیں بھول پا رہی اسے، راتوں کو اٹھ بیٹھتی ہوں، مجھے اپنی آنکھوں کے سامنے اس کا مرتا ہوا وجود یاد آتا ہے۔ مت کرو اپنے گھر کے ساتھ ایسا، میں نے کھویا ہے شوہر تو اندازہ ہے مجھے۔ تم کیوں ارتضیٰ کو چھوڑ کر بیٹھی ہو؟ وہ تم سے بہت محبت کرتا ہے، بکھر جائے گا وہ بھی، مت کرو اس کے ساتھ ایسے۔ لینے آئیں گے تو چلی جاؤں گی، یعنی وہ لینے آئے گا تو جاؤ گی؟ اگر وہ نہیں آئے گا تو بیٹھی رہو گی؟ آپ چلی جائیں، اللہ آپ کے لیے آسانیاں کرے، اللہ آپ کے لیے آسانیاں کرے۔ زرناب وہ پلٹ گئی تھی۔ پلیز میں نے کہا نا، اللہ آپ کے لیے آسانیاں کرے۔ عائشہ آسٹریلیا چلی گئی تھی اور زرناب اپنے گھر میں شوہر سے دور بیٹھی ہوئی تھی۔ ارتضیٰ نے اپنا فون اٹھایا اور زرناب کا نمبر ڈائل کرنے لگا۔ وہ بار بار فون کی طرف دیکھتے ہوئے فون سوئچ آف کر رہی تھی، پر کال کے درمیان فون بند نہیں ہو رہا تھا۔ زرناب کو غصہ آ رہا تھا، وہ فون کیوں کر رہا تھا، لینے کیوں نہیں آتا تھا؟ وہ آنسو صاف کرتی ہوئی خود سے کہہ رہی تھی، مرد کی انا بہت اونچی ہوتی ہے، اب یہ چاہتا ہوگا کہ میں اس کے سامنے گڑ گڑاؤں، مگر میں ایسا کبھی نہیں کروں گی۔ جب تک لینے نہیں آئے گا میں یہیں بیٹھی رہوں گی۔ ارتضیٰ اپنا فون جو وہ نہیں اٹھا رہی تھی دیوار پر مار چکا تھا۔ وہ نہیں جانتی تھی کہ اس کا غصہ کتنا خراب۔ دیوار پہ مارنے کے بعد اس نے پچھتایا، یا اللہ میں کیا کروں اپنا، ایک تو یہ لڑکی میرا دماغ خراب کر دے گی، 4 دن سے گھر چھوڑ کر بیٹھی ہوئی ہے، کوئی احساس ہی نہیں ہے اس کو، کیا لوگ باتیں بنائیں گے؟ کتنا عرصہ ہوا ہے ہماری شادی کو۔ وہ نہ جانے کیا کیا سنانا چاہتا تھا اسے، مگر ہمت نہیں سمجھ پا رہا تھا اپنے اندر کی۔ وہ زرناب کے سامنے کھڑا ہو کر اسے سنائے، اچھا ہے کہ میرا غصہ ٹھنڈا ہو، اگر میں یوں ہی چلا گیا اس کے پاس تو بلا وجہ مسئلہ ہو جائے گا۔ اسے خود سے ڈر لگ رہا تھا کہ کہیں وہ زرناب کو سنا نہ دے کچھ، اور وہ اسے ہارٹ بھی تو نہیں کر سکتا تھا۔ اچھا ہے ہم دور رہیں، اچھا ہے۔ وہ پھولوں کی شاپ پر اپنے کسی دوست کے لیے پھول خرید رہی تھی کہ اس کی آنکھوں کے بے ساختہ آنسو آ گئے۔ اپنے پھولوں سے بھرا ہوا کمرہ یاد آیا، اور پھر یہ 1 ماہ جو اس نے اپنے شوہر کی سنگت میں گزارا تھا، اس کا حصار، اس کا پیار کرنا، اس کا تحفظ دینا، سارے لمحے آنکھوں کے آگے گھوم رہے تھے۔ وہ سر کو نفی میں ہلانے لگی۔ نہیں زرناب تم کمزور نہیں پڑنا۔ آنکھوں کے آنسو صاف کرتے پلٹی تو اسے ارتضیٰ کی گاڑی گزرتی ہوئی معلوم ہوئی۔ ہاں وہ ارتضیٰ کی ہی گاڑی تھی۔ اسے مزید غصہ آ گیا تھا۔ گھومتا پھر رہا، اسے تو میرا احساس ہی نہیں، اگر احساس ہوتا تو پچھلے 5 دن سے میں گھر بیٹھی ہوں، مجھے لینے آتا مگر نہیں آ رہا۔ محبت نہیں کرتا یہ مجھ سے، جھوٹی محبت ہے اس کی، کبھی نہیں جاؤں گی۔ اب اگر لینے بھی آئے گا نا تو آگ لگا دوں گی۔ کیا ہوا تھا؟ اریب ارتضیٰ کے سامنے بیٹھا اس سے سوال کر رہا تھا۔ کچھ بھی نہیں ہوا تھا، بس روٹھ کے بیٹھی ہے۔ یعنی کہ 1 مہینے میں میری بہن تم سے ناراض بھی ہو گئی ہے؟ ایسا کیا کیا تم نے؟ پلیز مجھے اس سے ملنے دیں۔ بختیور نے شوہر کے کاندھے پر ہاتھ رکھا۔ دونوں مل کے سلجھا دیں گے نا، آپ بیچ میں نہ پڑیں۔ میری بہن ہے وہ۔ ہاں تو میں بھی تو ارتضیٰ کی بہن ہوں، ہم کتنا لڑتے ہیں، کبھی ارتضیٰ بیچ میں بولا؟ بختیور نے بڑے مدھم اور دھیمے لہجے میں اریب کو یاد دلوایا تھا کہ وہ دونوں بہت لڑتے تھے، مگر ارتضیٰ نے کبھی ان دونوں کے درمیان نہیں کہا، کیونکہ وہ کہتا تھا کہ میاں بیوی میں کوئی تیسرا کا کوئی کام نہیں ہوتا۔ اریب نے گہرا سانس لیا کیونکہ اس کی بیوی سچ کہہ رہی تھی۔ ارتضیٰ طنزیہ مسکراتا اٹھا اور بہن کے کاندھے پر ہاتھ رکھ کر تھپ تھپایا۔ شکریہ۔ وہ آگے بڑھ گیا تو بختیور ہنسی تھی۔ پاگل ہیں دونوں، آپ ٹھنڈے پڑ جائیں، پانی لاتی ہوں۔ زرناب کے کمرے میں داخل ہوا تو بستر پر آڑی ترچھی پڑی ہوئی تھی۔ محترمہ یوں پڑی رہو گی تو کیسے چلے گا؟ زرناب نے بے اختیار اپنے کانوں پر ہاتھ رکھا۔ اب مجھے وہ سنائی بھی دے رہا ہے؟ اللہ اللہ۔ ارتضیٰ ہنسنے لگا۔ میں سنائی نہیں دے رہا، میں سامنے ہی ہوں، کان بند کر رہی ہوں، پھر بھی سنائی دے رہا ہے؟ اللہ۔ وہ پھر سے اللہ کو پکارنے لگی۔ ارتضیٰ ہنسنے لگا، اس کے پاس بیٹھتے اس کے بال ہلکے سے کھینچے تو وہ اٹھ بیٹھی۔ آپ سچ میں یہاں پر ہیں؟ وہ چٹکی بجانے لگی، خود کو چٹکیاں کاٹنے لگی۔ ہاں میں یہی ہوں۔ کیا میں اتنا برا ہوں کہ تمہیں یقین نہیں آ رہا کہ میں تمہیں لینے آیا ہوں؟ وہ سرخ چہرے کے ساتھ بیٹھی تھی، چہرہ پھولا ہوا تھا۔
मेरा दिल कर रहा है मैं कोई भारी चीज़ उठाऊं और आपके सर पे दे मारूं। तो करो ऐसा। तुम कहती हो तो मैं ही वो भारी चीज़ ला देता हूँ तुम्हें। वो बगौर उसकी तरफ देखने लगी। आपको लगता है कि मैं आपको तकलीफ़ पहुँचाऊँगी? हाँ लगता है। सरनाब चुप हो गई। पहुँचा ही तो रही हो इतने दिनों से। मेरे माजी को तुमने इतना संजीदा मामला बना दिया कि 5 दिन से अपना घर छोड़ कर बैठी हुई हो। सोचो कभी कोई बड़ी बात हो गई तो क्या करोगी? आपकी नज़रों में ही कोई बड़ी बात नहीं थी। मुझसे बातें ऐसे छुपाते हैं जैसे मैं कोई 5 साल की बच्ची हूँ। अच्छा ना, मुझे माफ़ कर दो। वो उसके हाथ थामते हुए चूमने लगा और माफ़ी मांगने लगा। अल्लाह की पनाह, अगर आज के बाद आपने मुझसे कोई भी बात छुपाई तो ये सज़ा मैंने इसीलिए दी है। आइंदा अगर मुझसे कुछ छुपाना चाहें तो भी आपको याद आए कि मैं कितना दूर रह सकती हूँ। समझ आ गया मुझे। वो हाथ हवा में उठा चुका था। सरेंडर कर रहा हूँ मैं, माफ़ कर दो मुझे। वो बेख्तियार उसके सीने से लगी। कर दिया मैंने माफ़। बहुत से हिसाब बेबाक करने हैं तुमसे लड़की, बहुत आजमा रही हो मुझे। उसके बालों की लटों को सुलझाते हुए उसे आगाह कर रहा था। वो उसे कितना परेशान करती है। वो बेसाख्ता अपना होंठ काटने लगी और मज़ीद अपने आप को अपने शौहर में भींचा था। वो बिस्तर पर सोया हुआ था। सरनाब को लगा वो गहरी नींद सोया है। मुस्कुराती हुई दूसरी तरफ जाने लगी। जब वो उसका हाथ थामता उसे अपनी तरफ खींच चुका था। वो बेसाख्ता उसके सीने पे गिरी थी। क्या इरादा है? कोई नहीं, आप तो सो रहे थे ना, उठ क्यों गए? वो तिरछी आंखें करते कहने लगी, मैं इंतज़ार कर रहा था तुम्हारा कि तुम वॉशरूम में जाके बंद हो गई हो। मैं इंतज़ार कर रही थी कि आप सो जाएं। वो हल्की मुस्कुराहट से कहने लगी तो हंस पड़ा। उसे एक तरफ लिटाते उस पर झुका। आज मैं सोने वाला नहीं, ना ही तुम्हें सोने दूंगा। मुकम्मल सुर्ख पड़ी थी। इर्तिज़ा प्लीज़, मैंने कहा ना, मुझे बच्चे चाहिए। इतनी जल्दी नहीं होते बच्चे। उसकी कॉलर को खींचते हुए उसे बोलने लगी, तंग कर रहा हूँ मगर हो तो सकते हैं ना। क्या अरसलान तुम्हें प्यारा नहीं? हाँ है, मगर उसके होंठों पर उंगली रखकर कह चुका। तो बस फिर चुप कर जाओ। एक गिल्टी थी जो उभर कर माधो में इर्तिज़ा ने बुखार देखी थी। उसकी गर्दन की लकीरें उभर उभर कर सामने आ रही थी। वो गहरी सांसें ले रही थी और इर्तिज़ा का सब्र आजमा रही थी। अब ऐसे करोगी तो मैं पागल हो जाऊंगा। एहतियात नहीं खोना चाहता। बेख्तियार हो रहे हैं आप और मुझे भी कर रहे हैं। इर्तिज़ा के हाथ उसकी बाहों पर रक्सा थे। वो खुमार में था और उसकी गर्दन पर झुका उन नुमायां रगों पर अपने होंठ रखने लगा। उसके इर्द गिर्द अपना हिसार बना गए। हिसार सख्त किया क्योंकि वो उसमें भींचता जा रहा था। इर्तिज़ा खान अपनी बीवी में यूँ खोया जैसे कोई हद ना हो। वो पागल हो रही थी उसके हिसार में, क्योंकि वो उसे पागल कर रहा था। सारी रात वो उसका इम्तिहान लेता रहा और यूँ लगता था जैसे वो खुद इम्तिहान चाहती थी, क्योंकि अगर वो सख्त पड़ रहा था तो वो उसका साथ दे रही थी। मुझे लगता है मैं ख़ुद को रोक नहीं पाऊँगा। वो उसके कान के पास जाते सरगोशी करने लगा तो वो भी उसके पास जाते बोली, मध्यम मगर मोहब्बत भरे अंदाज में, तो मैंने कब कहा कि आप खुद को रोकें? आज तो नहीं कर रही कुछ भी। तुम सरेंडर कर रही हो मेरे सामने। हाँ ना, जाने कब का खुद को हार चुकी हूँ। उसे हारना नहीं जीतना कहते हैं मेरी जान। उसके यूँ मेरी जान कहने पर वो दोबारा जान निसार हो गई थी। ये कितने फूल हैं? 10-15 तो होंगे। कहाँ से लाई? जमा किए हुए हैं मैंने। इन 3-4 महीनों में 15 फूल हैं कि आपने मुझे दिए होंगे। तुमने गिने हैं? हाँ, इन सारे गुलदस्तों में से एक एक फूल संभाल के रखा था। अब बताएं कब दे रहे हैं? वो दोनों हाथ कमर पर रखती हुई उससे पूछ रही थी। तुम कहो तो पूरी दुकान खरीद लाता हूँ, इसमें कैसी बात है? वो फर्माबरदार शौहर की तरह बोला तो वो हंस पड़ी। हाँ अच्छी बात है, मेरा कमरा फूलों से भरा होना चाहिए। मुझे फूल बहुत पसंद है। वो क्यों? क्योंकि आप ऑस्ट्रेलिया से मुझे फूल भेजा करते थे ना। तो तुम चाहती हो कि मैं वापस ऑस्ट्रेलिया चली जाऊँ? उसके गले में अपनी दोनों बाहें डालती हुई मुस्कुराई। कभी नहीं, जान से मार दूंगी अगर मुझसे दूर गए तो। नहीं जाऊंगा, कभी नहीं जाऊंगा। वो उसकी नाक की टिप को चूम चुका था। तुम्हारे पास ही रहूंगा और तुम्हारा इम्तिहान लेता रहूंगा। इतने इम्तिहान भी नहीं लेने हैं कि मैं मर ही जाऊं। मोहब्बत में कोई मरता नहीं, मोहब्बत तो जीने का नाम है। तुम भी जियोगी और मैं भी जीऊँगा। इसकी गारंटी कौन ले रहा है? मैं ले रहा हूँ। हम मोहब्बत में जिएंगे और मोहब्बत में सुरखरू होकर जीने को ही मोहब्बत कहते हैं। मान है मुझे मोहब्बत। मुझे भी है, क्योंकि मैं तुम पर जान निसार, मैं भी आप पर जान निसार हूँ। दोनों ही मुस्कुराए थे क्योंकि दोनों ही एक दूसरे से बेहद मोहब्बत करते थे।